أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين آج ہے ہمارا سورة البقرة کا رکوع نمبر 38 يعني آج ہم رکوع نمبر 38 کی کا ترجمہ اور تفسیر کریں بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون جو لوگ خرچ کرتے ہیں اموالہم ہم اپنے مال باللیلی رات میں والنہاری اور دن میں سرن پوشیدہ سرن رن و علنیہ اور ظاہر فلاحم اجرہم تو ان کے لیے ان کا اجر ان دب ان کے رب کے پاس ہے خوف علیہم اور نہ تو کوئی خوف ہوگا ان پر فلاحم یحسنون اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے رقوص میں بھی ایسے ہی تھا خرچ کرنے کے حوالے سے سارا ذکر چل رہا تھا تو اسی کو آگے کنٹینیو کیا گیا ہے کنٹینیو تو آگے آپ دیکھیں کہ یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ خرچ کرنا اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے غریبوں کی ضرورت مندوں کی حاجت مندوں کی مدد کے لیے اب جو مال بھی آپ خرچ کریں اعلانیہ کریں یا پوشیدہ کریں دن میں کریں یا رات میں کریں اللہ تعالیٰ اس سے واقف ہے کہ کل بھی یہی بات تھی کہ اعلانیہ خرچ کریں یہ پوشیدہ اللہ اس سے واقف ہے اس کے پیچھے آپ کا مقصد اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا ہے نہ کہ نام و نمود اور رہا اگر وہ خالصتا اللہ کی رضا کے لیے خرچ کیا گیا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کے لیے اجر عظیم کا وعدہ کرتے ہیں کہا فَلَهُمْ عَجْرُهُمْ اجر رَبِّهِمْ اندر ان کا عجر ان کے رب کے پاس ہے اور اللہ کے پاس لوٹانے کے لیے بہترین چیز ہے وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ ایسے لوگوں کو نہ تو کوئی خوف ہوگا کہ اپنے صدقات کے ضائع ہو جانے کا وَلَا هُمْ يَحْسَنُونَ اور نہ ہی ان کو یہ غم ہوگا کہ پتہ نہیں بدلہ ملے گا یا نہیں جس نے اللہ کی خوشنودی کے لیے کی ہے یقیناً اس کو بہترین بدلہ اللہ کی طرف سے دیا جائے گا اس عید کے شان نصول میں جو واقعہ بیان کیا جاتا ہے وہ یہ کہ حضرت ابوبکر صدیق رسی اللہ تعالیٰ عنہ نے چالیس ہزار دنار اللہ کی راہ اس طرح سے خرچ کیے تھے کہ دس ہزار رات میں دس ہزار دن میں دس ہزار پوشیدہ اور دس ہزار اعلانیہ اللہ کی رحمہ خرچ کی ہے تو اس وقت جو ہے یہ آیت نازل ہوئی اور دوسرے مسلمانوں کو بھی ترغیب دی گئی کہ آپ بھی ایسے خرچ کریں اللہ کے رحم علوم اچرم جو ایسا خرچ کرے گا ان کا اجر بہترین اجر ان کے رب کے پاس ہے اللہ خوفن علیہم نہ ان کو کوئی خوف ہوگا فلوم یا سنون ورنہ وہ غمگین ہوں گے اللہ ذین یقلون ربا اس آئے صورت میں سوری اس رقو میں جو ہم میجر ٹاپک ڈسکس کریں گے وہ انفاق فیصب اللہ سے تھوڑا سا ہٹ کے سود کے حوالے سے ہے پچھلے دو رقو سے ہم جو انفاق فیصب اللہ کے حوالے سے پڑھ رہے تھے آج جو ہے اس میں وہ سود کے حوالے سے ہم پڑھیں گے اللہ ذین یعقلون ربا کہ جو لوگ سود کھاتے ہیں لا یقو وہ نہیں کھڑے ہوں گے ان سوائے اس کے کما یقوم جیسے کہ کھڑا ہوتا ہے یہ تخبۃ و ہو جیسے کہ وہ شخص جس کے یہ تخبت ہوش و حواس کھو بیٹھا ہو الشیطان و شیطان یعنی ایس من الماس جیسا کہ شیطان کے چھو جانے سے کوئی شخص ہوش و حواس کھو بیٹھتا ہے کوئی مجنوع کوئی پاگل کہاں کھڑے ہوں گے قیامت کے دن جو لوگ سود کھاتے ہیں دنیا میں سود کھانے سے مراد یہ نہیں کہ صرف لیا سود اور کھا لیا یعنی سود کا پیسہ لیتے ہیں اور اس کو اپنے ذاتی استعمال میں لاتے ہیں وہ کھانے پینے میں بھی ہو سکتا ہے وہ پہننے اوڑھنے میں بھی ہو سکتا ہے وہ گھر بنانے میں وہ مال و اسباب کو بڑھانے میں وہ گاڑیاں بینک بیلنس بڑھانے میں یا اچھے اچھے گھروں میں فرنیچر یا کچھ بھی سمتھنگ کسی بھی غرض کے لیے وہ خرچ کیا جا سکتا ہے وہ سب کھانے کی میننگ میں ہی آئے گا یعنی سود لینا کھانے سے مراد کہ جو لوگ سود لیتے ہیں دوسروں سے اپنے مال کے بدلے میں جو ناجائز منافع وہ حاصل کر رہے ہیں سود کی صورت میں تو جو لوگ سود لے رہے ہیں دنیا میں وہ قیامت کے دن اس طرح سے کھڑے ہوں گے جس طرح سے کہ ایک شخص جس کو شیطان نے چھو کر مخبوط الحواس کر دیا پاگل بنا دیو مجنو بنا دیا گیا اس آیت میں جو ہے متکن سوز لینے کا حکم دیا گیا ہے اور اس کے استعمال خواب کھانے پینے میں کرے پہننے میں کرے لباس میں کرے مکان میں فرنیچر میں غرص کسی بھی حوالے سے نا بزنس میں پراپرٹی میں کسی بھی حوالے سے وہ کرے تو وہ چونکہ مکمل قبضے اور تصرف کے طور پر ہے یہ نہیں کہ اس کا کچھ لیا کچھ نہ لیا مکمل تصرف وہ لے لیتا ہے نا اپنے مال پر چاہے وہ سو روپے پر ایک روپیہ بھی فالتو لے رہا ہے لیکن وہ اس نے اپنے مقروض سے ایک روپیہ بھی اضافی مکمل طور پر اپنے تصرف میں لے لیا وہ اس کو چاہے جیسے بھی استعمال کرے وہ کھانے ہی کیا میننگ نہیں آئے گا کہا کہ وہ مخبوط الحواس اور مجنو اور پاگل کی کنڈیشن میں جو ہے قیامت کے دن اٹھے گا اچھا یہاں پر ایک چیز اور کلیئر کر دوں کہ مجنو اور پاگل یا جو دیوانے اور مدہوش لوگ ہوتے ہیں ان کو دکھ درد کا خوشی غمی کا کوئی احساس نہیں ہوتا لہٰذا ان کو تکلیف کا بھی احساس نہیں ہو رہا ہوتا ان کو خوشی اور راحت کا بھی احساس نہیں ہو رہا ہوتا قیامت کے دن یہ لوگ جو ہے تکلیف اور عذاب کو درد کو محسوس کریں گے مخبوط الحواس پاگل سے مراد یہاں پر ایسا ہے کہ ایک ایسا بندہ جس کو ہرس اور حوث کی لالچ کی جو ہے بیماری لگ جائے وہ بندہ دنیا میں بھی دیکھنے میں پاگل نہیں لگتا لیکن اس کو کیا ہوتا ہے کہ بس پیسہ آئے پیسہ آئے کہیں سے بھی آئے وہ اس کے پیچھے دیوانہ وار پھرتا ہے تو کہا کہ اس کی غرض کیا ہوتی ہے کہ بس بڑھے اور بڑھے اور بڑھتا چلا جائے لہذا وہ ایسے ایسے راستے ڈھونڈ رہا ہوتا ہے ایسے ایسے طریقے ڈھونڈ رہا ہوتا ہے ایسے لوگ ڈھونڈتا ہے جہاں پر کہ وہ اپنا پیسہ لگائے اور بدلے میں اس کو ریٹرن میں زیادہ پرافٹ ملے زیادہ مال ملے کہا کہ اس طرح سے وہ شخص جس طرح سے پاگل نہیں ہوا ہوتا شخص ایک ہی چیز کے پیچھے ندید کی طرح اسی طرح سے وہ شخص بھی کل قیامت کے دن کھڑا ہوگا کہ اس کی حرص اور حوص جو ہے وہ اس کو مجنو اور پاگل بنا دے گی یہ, یہ اس لیے ہے لئے قالو انہوں نے کہا ان ملبئی او مسلور کے کہ درحقیقت تجارت پھر تو سود ہی کی جیسی ہے اب یہ سزا ان کو ایسے کیوں ملی کہ وہ ایسے ہوش و حوص کھو کر کیوں کھڑے ہوں گے مخبوط الحواس کیوں کھڑے ہوں گے اس کی دو وجوہات ہیں ایک تو یہ کہ سود لیتے ہیں اور دوسرا ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ سود بھی تو تجارت ہی کی طرح ہے جس طرح تجارت میں منافع حلال اور جائز ہے طیب ہے پاکیزہ ہے اسی طرح سود پر اگر ہم کسی کو پیسہ دے رہے ہیں تو وہ منافع بھی جائز اور پاکیزہ ہے تو کہا کہ اس کا جواب جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ لہٰذا جس طرح وہ حلال ہے تجارت کا منافع حلال ہے اسی طرح سود کا منافع بھی حلال ہونا چاہیے اور اگر سود کا منافع حرام ہے تو پھر تجارت کا منافع بھی حرام ہونا چاہیے لہٰذا یہ ایک ایسی گھٹیا بات انہوں نے دیا کہ وہرم الربا وحرم الربا کہ اللہ تعالیٰ نے تجارت کو حلال کیا اور سود کو حرام کیا لہذا اللہ کے احکامات سے جو شخص انحراف کرے گا منہ مو موڑ لے گا وہ شخص تو گمراہ ہے لہذا اللہ نے جب کہہ دیا کہ تجارت حلال ہے تو تجارت حلال ہے ہر حال میں اور سود کو حرام قرار دیا تو سود کا ایک روپیہ بھی حرام ہے جبکہ تجارت کا سو کے اوپر سو منافع بھی ہو رہا ہے ہنڈریڈ پرسنٹ پروفٹ بھی ہے تو بھی وہ اللہ نے حلال قرار دیا ہے جبکہ سود میں آپ ون پرسنٹ بھی پروفٹ لے رہے ہیں تو بھی وہ حرام ہے اس لیے کہ اللہ نے حرام کر دیا اور کئی چیز کو اللہ نے حلال کر دیا تو اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہ کہ جو بندہ اپنا پیسہ تجارت میں لگا رہا ہے اس کو سو فیصد یقین نہیں ہوتا کہ مجھے پروفٹ ہی ہوگا لاس کے چانسز بھی ہوتے ہیں جبکہ جو بندہ اپنا سرمایہ سود کی بیس پر دے رہا ہوتا ہے لوگوں کو اس کو پتہ ہے کہ آگے والے کو چاہے نقصان ہو جائے میرا پیسہ بھی محفوظ ہے اور میرا پروفٹ بھی محفوظ ہے نفع اور نقصان آگے والے کا ہے جس نے قرض اٹھایا ہے جس کو میں نے پیسہ دی ہے لہٰذا اس بندے کو کسی بھی قسم کا کوئی خوف اور خطرہ نہیں ہوتا اپنے مال کے حوالے سے مال کے ڈوب جانے کا یا مال کو نقصان ہو جانے کا اور اگر جس نے اس کا مال اٹھایا ہے پیسہ اٹھایا آگے والے شخص کو نقصان ہو جائے اس کے مقروض کو بھی تو بھی اس بندے کا جو سود خور ہے اس نے پیسہ دیا ہے اس کا سرمایہ بھی محفوظ رہتا ہے اور اس کا پروفٹ بھی محفوظ رہتا ہے لہٰذا اس طرح سے غریبوں کا استحصال ہو رہا ہوتا ہے لہٰذا ایسی صورت میں کہا کہ سود جو ہے وہ بہرحال حرام ہے کیونکہ اس سے معاشرے جو ہیں وہ تباہ ہو جاتے ہیں معاشی استحکام پیدا نہیں ہوتا بلکہ معاشی استحصال ہو رہا ہوتا ہے لوگوں کا اس لیے اللہ تعالیٰ نے سود کو حرام قرار دیا چاہے وہ ون پرسنٹ پر بھی ہو اور تجارت کو حلال قرار دیا چاہے کہ وہ جتنے بھی ہو اور جب اللہ نے کہہ دیا تو ان دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق واضح ہے کہ یہ اللہ کا حکم ہے کہ ایک کو اللہ نے حلال قرار دیا ہے اور دوسرے کو حرام لہٰذا ہمارے پاس اس کا اختیار نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر کوئی اعتراض کر سکیں ہمیں اس کا حکم ماننا ہے اگر ہم اطاط گزارا فرما بردار ہیں تو فمن جاہو ربی اور جس شخص کو پہنچ جائے اس کے رب کی طرف سے نصیحت فانتحا اور پھر وہ باز آ جائے فلاہو ما سالفا تو جو کچھ ہو چکا ہو چکا مرحلہ اس کا معاملہ اللہ کی طرف ہے اور یہاں پر کیا کہا گیا کہ جو شخص جس کے پاس اللہ کی طرف سے یہ احکام پہنچے نصیحت پہنچے کہ سود کو حرام قرار دے دیا گیا ہے یہاں سے وہ شخص آئندہ کے لیے توبہ کر لے اور باز آ جائے دو شرط لگائی ایک تو توبہ کر لے اور دوبارہ آئندہ کے لیے باز آ جائے ایسے کوئی کام نہ کرے یعنی جو اب تک لے چکا اس پر وہ اللہ سے معافی مانگے کہ یا اللہ مجھے نہیں پتا تھا لا علمی میں کوتاہی میں غفلت میں مجھ سے یہ غلطی ہو گئی اور آئندہ کے لیے میں توبہ کرتا ہوں کہ میں ایسا کوئی کام دوبارہ نہیں کروں گا اس کا اعادہ نہیں کروں گا اور باز آ جائے تو ایسے شخص کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے پھر ہمیں اس کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنے کا کوئی حق نہیں رہا اللہ کے سپرد ہے اس کا معاملہ اللہ اس کو معاف فرما دے گا اس کے برعکس جو شخص ومن آد فاولائے کا صحاب نار جو کوئی نصیحت کے آ جانے کے بعد بھی نہ تو توبہ کرے نہ ہی باز آ جائے بلکہ ہیل و حجت کرے بحث کرے تو کہا کہ جو کوئی دوبارہ ایسا ہی کام کرے یعنی سود لینے کا کام کرے اصحاب النار فلائے کا اصحاب النار یہ لوگ دو سخ والے ہیں ہم فیہا خالدون اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے یمحق اللہ رحباب یوربِ صدقات اور اللہ جو ہے وہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے اللہ کے راہ میں خرچ کیے ہوئے مال کی مثال اللہ نے ایسے دی کہ ایک دانہ جیسے زمین میں بویا جائے اور سے سات پالیں نکلیں اور ہر بال سو دانے لیے ہوئے ہو یعنی اور اس کے علاوہ بھی اللہ جس کے لیے چاہتا ہے جتنا چاہتا ہے بڑھا دیتے ہیں بظاہر دنیا میں اللہ کی رحمت صدقہ و خرات کر دینے سے مال کم نظر آ رہا ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ پھر رزق کے ایسے ذرائع کھولتا ہے کہ وہاں وہاں سے رزق چلا آتا ہے جہاں سے انسان کی سوچ اور وہم و گمان بھی نہیں ہوتا جبکہ سود خور اپنی ذہنی قابلیت کو سمجھتے ہیں کہ میں فلاں جگہ پر دوں گا فلاں جگہ پر دوں گا تو مجھے اتنا اتنا منافع ملے گا لہذا ایسی صورت میں کوئی مجبور اور انتہائی ضرورت مند تو ایسے شخص ہے جو سود خور ہے اس سے اپنی انتہائی ضرورت پر ضرور لے گا قرض اور دگر دیگر ایسے لوگوں سے کوئی بھی قرضہ لینا پسند نہیں کرے گا تو جب اللہ نے کہا کہ اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے تو یہاں سود کا صدقات کا ذکر ایک خاص مناسبت سے لایا گیا ہے کہ سود اور صدقہ دونوں کی حقیقت میں تضاد ہے ان کے نتائج بھی ہیں مختلف کیوں اس لیے کہ ان کی نیت جو ہے غرض اور غایت جو ہے وہ مختلف ہے ایک صدقہ کر رہا ہے ایک بھی ایک شخص بھی مال دے رہا ہے اور دوسرا بھی مال دے رہا ہے لیکن ایک دے رہا ہے اللہ کے رضا کے لیے اور واپسی کی کوئی امید نہیں رکھتا سوائے بدلہ اللہ سے چاہتا ہے اور دوسرا اس انسان سے بدلہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ میں نے اتنا مال تجھے دیا ہے اس کے بدلے میں مجھے اتنا واپس کرنا پہلے شخص کی مثال جو صدقہ کر رہا ہے وہ ایسی ہے کہ وہ اللہ کی رضا کے لیے اور آخرت کے ثواب کے لیے مال خرچ کر رہا ہے جبکہ دوسرا سود لینے والا جو ہے وہ اپنے مال پر زیادتی کا خواہشمند اس شخص سے ہوتا ہے جس کو جو اس کا مقروض ہے جس نے اسے قرض اٹھایا ہے لہذا جب نیت مختلف ہے تو ثواب بھی مختلف ہو جائے گا اور اس کا اجر بھی مختلف ہو جائے گا لہذا ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ صدقات کو بڑھائے گا اور بڑھاتا ہے اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یمح اللہ الربا کہ اللہ سود کو مٹا دے گا نشت و نابود کر دے گا ختم کر دے گا اور یوربت صدقات اور صدقات و خیرات کو بڑھاتا چلا جائے گا اور ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سود خور کا اصل مال بھی ایک وقت آتا ہے کہ ختم ہو جاتا ہے برباد ہو جاتا ہے کم از کم مال برباد نہ بھی ہو اس میں سے برکت اٹھا لی جاتی ہے اور اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ اس کی حوث جو ہے وہ کبھی بھی پوری نہیں ہوتی وہ مزید سے مزید کی خواہش میں رہتے ہیں یہاں تک کہ فرمایا الحاق مت کہ دولت جمع کرنے کی خواہش دھیر پر دھیر لگاتے جانے کی خواہش جو ہے وہ انسان کی بڑھتی جاتی ہے بڑھتی جاتی ہے, بڑھتی جاتی ہے حتی مل مقابر یہاں تک کہ انسان قبریں جا دیکھتا ہے قبریں جا دیکھنے کا مراد قبروں میں اتر جاتے ہیں لیکن اس کی حرص اور حوث جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی لہٰذا ایسے شخص کے حرص اور حوث جو ہے کبھی ختم نہیں ہوتی جبکہ دوسری طرف صدقہ خیرات کرنے والے کو اللہ تعالیٰ برکتیں بھی دیتے ہیں اس کے اوپر رحمتوں کا نصول بھی ہوتا ہے ہاں کہ ایسا شخص بظاہر تو اپنے مال پہ ظاہری طور پر وقت کمی جو ہے اس کو نظر آ رہی ہوتی ہے لیکن وہ اس کو اللہ کے رضا کے لیے قبول کرتا ہے لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سود اگرچہ کتنا زیادہ بھی ہو جائے مگر انجام کار اس کا یہی ہے کہ اس میں قلت ہو جائے گی صدقہ و خیرات کو اللہ تعالیٰ بڑھاتا ہے اور اس کو دن دگنے اور رات جگنی ترقی ہوتی ہے اور اس آیت کے آخر میں پھر اللہ رب نے فرمایا کفار عصیم کہ اللہ ہر ایک ناشکر گناہگار کو پسند نہیں کرتا ناشکرہ کافر ٹھیک ہے کافر وہ شخص جو انکار کرنے والا ہے یعنی کفر کرنے والا ہے اور عصیم گناہگار جو لوگ سود کو حرام ہی نہ سمجھیں وہ کفر میں مبتلا ہیں اور جو حرام سمجھنے کے باوجود عملہ میں اس میں مبتلا ہیں وہ لوگ گناہگار ہیں جو اللہ کے حکم کے باوجود بھی اس کو حرام ہی نہیں سمجھتے جو سمجھتے بھی نہیں ہیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ غلط ہے لہذا ایسا شخص جو ہے وہ کافر ہے اور جو حرام سمجھتے ہوئے بھی اس کا عملن جو ہے وہ کام کر رہا ہوتا ہے عملی طور پر اس کو اپنی زندگی سے ختم نہیں کرتا تو ایسا شخص جو ہے وہ گناہگار ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کفر کرنے والے اور گناہ کرنے والے دونوں ایسے ہیں جن کو اللہ پسند نہیں کر رہا ہوتا ان نہ لذیذ آئمن اور بے شک جو لوگ ایمان لائے و الصالحات اور نیک عمل کے بقام الصلاع اور نماز قائم کی مات و زکوٰۃ اور زکوٰۃ ادا کی لہم اجر ہوں ان کے لیے اجر ہے ان دو رب ان کے رب کے پاس ولا خوف نہ لہیم ان کو نہ تو کوئی خوف ہوگا ولا لہم یا اور نہ وہ غمگین ہوں گے یہاں پر فوراً نماز اور روزے کا نماز اور زکوٰۃ کا ذکر کیوں آیا یعنی یہ بتایا گیا کہ ایک طرف سود خور ہے جو اللہ کا باقی اور نافرمان ہے دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو اہل ایمان ہیں اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر دیتے ہیں نماز چاہے وہ حکم نماز کی صورت میں ہو چاہے وہ زکاة کی صورت میں ہو چاہے وہ صدقہ خیرات کی صورت میں ہو جس کیٹیگری میں بھی کوئی حکم اللہ کی طرف سے نازل ہوگا وہ اس کے اوپر فوراً اطاط کریں گے یعنی اللہ کے فرما بردار ہیں اطاعت گزار ہیں اللہ کی طرف سے آنے والے ہر نیک حکم کو وہ قبول کرتے ہیں نہ صرف قبول کرتے ہیں نہ صرف ایمان لاتے ہیں بلکہ عملی طور پر بھی اس پر کام کرتے ہیں عمل بھی کر رہے ہوتے ہیں کہا نیک اعمال کرتے ہیں مومنین ہیں صالحین ہیں جو نماز اور روزے کے پابند ہیں اور ان کی یہ ساری کی ساری عبادات جو ہیں وہ دنیاوی مفاد کے لیے نہیں ہوتی بلکہ آخرت کے اجر عظیم اور آخرت کی راحت کے طلبگار ہوتے ہیں اور وہ اللہ کی خوشنودی کے خاطر یہ سارے کام کر رہے ہوتے ٹھیک ہے اس کے بعد کہا بھائی لمتا فہ بس اگر تم نہ چھوڑو فاضلوں تو خبردار ہو جاؤ بہار من اللہ اللہ سے جنگ کے لیے وہ رسول اور اس کے رسول سے یعنی یہ حکم آ جانے کے بعد بھی تم سود کو نہیں چھوڑو گے تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ یہاں پر کہا گیا کہ تم نے چھوڑ دینا ہے اس مال کو یہ جو ایمان لائے ہو اتک اللہ تم اللہ سے ڈرتے رہو وزرو ضرور ما بکیہ اور جو کچھ رہ گیا ہے باقی اس کو چھوڑ دو مین سود میں سے یعنی سود کا جو معاملات ہو رہے تھے اب تمہارے اوپر یہ احکامات نازل ہوئے کہ سود جو ہے وہ اللہ کی طرف سے حرام کیا گیا ہے لہٰذا اللہ سے ڈرتے ہوئے جو باقی سود رہ گیا ہے اس کو چھوڑ دیا جائے ان کن تم مومنین اگر تم ایمان والے ہو شرط کیا لگائی ایمان والے ہونے کی اور اگر تم ایمان والے ہو تو جو سود باقی رہ ہے اس کو چھوڑ دو اور اگر تم اس کو نہیں چھوڑ دے تو پھر اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ تو تم فرق اور اگر تم نے توبہ کر لی فالحکم تو تمہارے لیے روسم علیکم تمہارا اصل مال لا اللہ تسلیمون تظلمون نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے یعنی ایک ایسا شخص جس نے سود کی خاطر اپنا پیسہ جو ہے وہ لوگوں کو دیا ہوا تھا اب اللہ کے احکامات اس تک پہنچے ہیں اور اس نے توبہ کر لی اس نے سود کا جو ہے معاملہ ختم کر دیا اب وہ کیا کرے کہاں کہ سود کا جتنا معاملہ رہتا ہے اس کا اس کو چھوڑ دے اور اصل سر جو اس نے دیا ہے وہ واپس لینے کا اس کو اختیار ہے نہ تم ظلم کرو کہ تم اپنے مال کے اوپر ناجائز منافع قبول کرو سود کی صورت میں کہ دوسرے شخص کے اوپر ظلم ہے اور نہ تمہارے اوپر ظلم تمہاری طرف سے دوسرے اوپر ظلم ہے اور نہ تمہارے اوپر ظلم کیا جائے اس صورت میں کہ تمہارا اصل سر بھی تمہیں نہ لوٹایا جائے لہذا اللہ رب العالم فرمایا کہ تم توبہ کر لو تو اصل اصل مال راس المال جو ہے وہ تمہیں لینے کا حق ہے کہ نہ تو تم سلم کرو اور نہ تمہارے اوپر سلم کیا جائے اس کے اگر ہم بہترین اگزامپل دیکھیں عملی ثبوت اگر ہم دیکھیں تو حضرت عباس بن عبد المطرب کا سود ہے کہ انہوں نے مکہ میں لوگوں کو بھاری بھاری رقمیں دیمی تھی جو لوگوں کے سمے واجب اللہ تھی لہذا ایسی صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بحجت الوداع کے موقع پر فرمایا کہ آج سے سود حرام اور سب سے پہلے ابتدا جو میں کرتا ہوں وہ عباس بن عبد المطلب کا سود ہے جس کو میں معاف کرتا ہوں پھر ایسی صورت میں سود کی جتنی بھی رقمیں تھیں وہ سب کی سب ختم ہو گئیں اور جو اصل زر تھا وہ واپس لینے کا حضرت عباس بن عبد المطلب کو اختیار دیا گیا تھا کہ آپ وہ مال لے سکتے ہیں وہ آپ کے ذمہ ہے نہ تو آپ ظلم کریں نہ تو قرض دار قرض خواہ پر ظلم کریں اور نہ قرض خواہ قرض دار پر دونوں میں سے نہ تو تم ظلم کرو اور نہ تمہارے اوپر ظلم کیا جائے یعنی اصل ذر سے زائد حاصل کر کے تم دوسروں پر ظلم نہ کرو اور نہ ہی کوئی راس المال میں کمی یا دیر کر کے تم پر ظلم کریں لہذا اصل زر جو ہے اس کو توبہ کے ساتھ لینے ہی شرط جو ہے اللہ نے لگائی ہے کہ توبہ کرو اور آئندہ کے لیے باز آ جاؤ اس کام سے اور اپنا اصل ذر جو ہے وہ لے لو وہ انکانہ اور اگر ہو جو اس رتن تمہارا تنگ دست ہو پر تو تم کو مہلت دو اِلَا مَيْسِرَا سرا کے تک یعنی اب وہ شخص جس کو تم نے قرض دیا ہے وہ تنگ دست ہے تو اس کو کے تک کی مہلت دی جائے کیونکہ سود اسی پہ لیا جاتا تھا نا کہ یہ اتنی رقم ہے یہ لو اتنے ٹائم کے بعد جب تم واپس کرو گے تو مجھے اتنا بڑھا کر دینا پھر وہ اس ٹائم کے بعد واپس کر دیتا تو اصل سر کے ساتھ اتنا واپس کرتا اور اگر وہ واپس نہ کرتا تو اس کو مزید مہلت دے دی جاتی اور مزید سود بڑھا دیا جاتا کہاں ایسے نہ کرو کہاں تنگ دست ہو اگر تمہارا مکروز جس میں قرض اٹھایا ہے تو پھر ایسے میں کیا کرو اس کو خوشحالی آ جانے تک خوشحالی جانے تک کی محلت دے دو اور پھر بھی اگر تمہیں لگے کہ یہ بیچارہ نہیں واپس کر سکتا وَأَن تَصَدَّقُوا خَائِرُ اللَّهُم اور پھر تم اس کو بخش دو تَصَدَّقُوا اللہ صدقہ سے تعبیر کیا گیا اس میں اشارہ یہ ہے کہ تم اگر اس کو معاف کر دو صدقہ کر دو تو یہ تمہارے لئے ایک عظیم نیکی ہوگی وَأَن تَ اور اگر تم اس کو معاف کر دو خیر کم وہ تمہارے لیے بہتر ہے ان کندم تعلوم اگر تم جانتے ہو یعنی تمہیں یہ لگا کہ تمہارا جو مقروض ہے وہ بہت غریب آدمی ہے وہ نہیں واپس کر سکے گا تو لہٰذا اس کو مہلت دو خوشادگی تک کی اور اس کے بعد بھی اگر وہ نہ واپس کر سکے تو پھر اس کو اگر تم صدقہ کر دو یا بخش دو تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی غریب مقروض کو مہلت دے تو اس کے سر پر اس دن اللہ کی رحمت کا سایہ ہوگا جس دن اور کوئی سایہ نہ ہوگا اس دن ایسا شخص جس نے اپنے مقروض پر تنگ دست پر تنگ دستی ہونے کی وجہ سے اپنا قرض جو ہے وہ معاف کر دیا اس کے لیے صدقہ کر دیا تو ایسا شخص جو ہے اللہ کی رحمت کے سائے میں ہوگا وقت اور تم ڈرو یومن اس دن سے ترجاؤنا کہ تم لوٹائے جاؤ گے فی ہی اس میں دا ہی اللہ کی طرف سمت وفا اور اس دن پورا پورا دیا جائے گا کلو نفسن ہر شخص کو ماں کا ثبت جو اس نے کمایا وہم لا يُسْلَمُونَ اور اس دن ان کے اوپر کوئی ظلم نہ کیا جائے گا اس دن ہر شخص کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا جو کچھ بھی اس نے کمایا ہوگا سمت وفا تو پھر پورا دے دیا جائے گا کلو شخص کو ماں کا سبق جو بھی اس نے کمایا ہوگا لا السلام ان پر کوئی ظلم نہیں جائے گا یعنی سود لیا ہوگا تو بھی بدلہ پورا ملے گا اور اگر سود چھوڑ دیا ہوگا توبہ کر لی ہوگی اور اپنے مقروض پر صدقہ کر دیا گیا ہوگا تو بھی اس کا اچر بہترین ملے گا یعنی تمہارے پر ظلم نہیں ہوگا نہ انصافی نہیں ہوگی نہ تمہاری عذاب میں کمی کی جائے گی اور نہ تمہارے جو ہے اجر میں کمی کی جائے گی دونوں صورتوں میں سے انسان قیامت کے دن انہیں دو صورتوں میں ہوگا یا تو وہ اللہ کے اطاعت گزار اور فرما بردار کی حیثیت سے کھڑا ہوگا یا اللہ کے باغی اور نافرمان کی حیثیت سے لہٰذا دونوں صورتوں میں سے جو بھی کچھ ہوگا تو اگر تمہیں عذاب بھی ملے گا تو وہ بھی تمہارے جرم کے مطابق ملے گا اس میں تمہیں زیادتی نہیں دی جائے گی تمہارا جرم کم ہو اور سزا تمہیں زیادہ دی جائے ایسا بھی نہیں ہوگا اور نہ ہی ایسا ہوگا کہ تمہیں تمہارے خرچ کیے ہوئے کے برابر اجر نہ ملے اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ کہیں زیادہ بڑھا چڑھا کر دے گا تمہارے ساتھ زیادتی نہیں کی جائے گی یہ جو ہے کہا جاتا ہے کہ یعنی یہاں پر رکو مکمل ہوتا ہے اور یہ جو سود کے حوالے سے آتا ہے اس کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہے کہ آیت نزول کے اعتبار سے یعنی جیسے ہم قرآن پاک کی تقسیم کرتے ہیں نا ایک ترتیب نزولی ہے ایک ترتیب توقیفی ہے ترتیب نزولی وہ ترتیب جس ترتیب سے قرآن مجید نازل ہوا یعنی سورہ علق سے اس کے ابتدائی پانچ آیات سے جو ہے قرآن مجید کے نصول جو ہے وہ شروع ہوا تھا اور نازل ہونے والی آخری آیت یہ سود کی آیات تھی اس کے بعد جو ہے کہا جاتا کہ اس کے بعد کوئی آیت جو ہے وہ نازل نہیں ہوئی نازل ہونے والی یہ آخری آئی تھی اس کے اکتیس دن کے بعد یا تقریباً نو روز کے بعد یعنی دو مختلف روایات ملتی ہیں اس کے بعد جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا تھا یہ اس کی تفصیل ہے کہ جس میں ہم نے سود کے حوالے سے پڑھا آپ اس کو دیکھیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ